السلام علیکم دوستوں، جیسا کہ میں باکس اوپن کرنے جا رہا ہوں، میں کوئی اپنی دوا منگایا ہوا تھا، یہ ڈیٹاکسیفائی ایک سنگل اور جو ہے یہ مریچ تین ڈبہ ہے، اور یہ جو ہے باکس میں سے ہم نے نکالا اومیگا ریچ، یہ جو ہے اومیگا ریچ ہم نے نکالا ہے، پھر اس کے بعد یہ بھی اومیگا ہے، پھر اس کے بعد یہ بھی ای موریچ ہے، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ پا رہے ہوں گے یہ بھی ای موریچ ہے، پھر یہ بھی ای موریچ ہے، تین ای موریچ ہو گیا، اور جو یہ ہے پیپر، یہ پیپر ورک ہے، وہ پیپر ورک تو بھائی ای موریچ خالی پیٹ صبح شام، پھر اومیگا ریچ ہے، پھر ڈیٹاکسیفائی صبح شام ہے، اور باکس کو جب میں نے اوپن کیا تو ہمیں بہت اچھا لگا، اور یہ ہمارے باکس سے جو ہے کمپنی کا نمبر ہے، سارا چیز کسٹمر کمپنی کا نمبر، کسٹمر کیئر کا نمبر ہے یہ، اور یہ باکس ہم نے اوپن کر لیا ہے، جب ہم نے اوپن کیا تو ہمیں ساری دوائیاں ہمارے پروسیس کے لیے بہت صحیح آ گئی ہیں، کویت میں ایسا کوئی جھک جھک نہیں ہوا بھائی، کیونکہ بھائی ہمیں جو ہے اور سیکنڈ جو ہے ہمارے یہ گوگیا اپ ٹیک کا بل ہے، یہ جو ہے ہمارا گوگیا فرنچائزی کا بل ہے، اور یہ گوگیا کا ایڈریس ہے، گوگیا کا نمبر ہے، گوگیا کا یہ ٹین نمبر ہے جو ہمیں بھیجتا ہے، جی ایس ٹی نمبر بھی ہے ہمارا، یہ جی ایس ٹی نمبر ہے گوگیا کا، اور یہ گوگیا کی سگنیچر ہے، جیسا کہ آپ سبھی لوگ دیکھ پا رہے ہوں گے یہ گوگیا کی سگنیچر ہے، اور یہ دھنونتری ڈسٹریبیوٹر، یہ دھنونتری ای موریچ، دھنونتری ڈیٹاکسیفائی، دھنونتری اومیگا ریچ، یہ چیز ہے، یہ ساری چیزیں ہمیں مل گئی ہے، اب یہاں پر ہم نے یہ دوا منگایا تھا کویت میں، اور کویت میں ہماری یہ دوائیاں پہنچ گئی ہیں بغیر کسی پرابلم کے، اور جو بھی ہے سپوز دیر کوئی بھی پرابلم آتی ہے تو ایئرپورٹ پر ہی آتی ہے سارے پرابلم، اور جو پرابلم آتی ہے ایئرپورٹ پہ بھائی تو ایئرپورٹ پہ دکھانا پڑتا ہے کہ بھائی کس کے لیے لے کے جا رہے ہیں اتنی ساری دوائیاں، یہ کس کے لیے جا رہی ہیں، تو یہ مریچ تین ہو گیا ہے، ایک ڈیٹاکسیفائی ہو گیا ہے، اور یہ جو ہے دو اومیگا ہو گیا ہے، اومیگا ریچ، ای موریچ، ڈیٹاکسیفائی، یہ اتنے ہو گئے کمپلیٹ، اور جو ہے ہم نے باکس کی اوپننگ کر لی، اور ہمیں میڈیکل کا وہ مل گیا، اور دوائیوں کا مل گیا، سارا پیپر مل گیا، جو بھی ہے اس چیز کو لائک شیئر اور سبسکرائب، جو بندے سبسکرائب نہیں کیے ہیں وہ بندے سبسکرائب بھی کر لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آگے چل کے ہم ایسی ہی اور بھی ساری چیزیں اوپن کریں گے، ہم اپنی دوائیوں کو بھی بتائیں گے بھائی یہ کس کس مرض پہ چلتی ہیں، لائک کیجیے گا، لائک کرو گے تو ہمیں دل کو خوشی ہوگی، اور شیئر کریے، سبسکرائب کریے، سبسکرائب کریں گے تو نوٹیفیکیشن آپ سبھی لوگ کو آ جائے گا کہ فلاں سر کی ویڈیو آ گئی، میرا نام محمد ابراہیم ہے، میں یہاں کویت میں ہوں، اور انڈیا سے میری یہ دوا آتی ہیں ساری، اور جو دوا آتی ہے تو ایسا یہ نہیں کہ جو کوئی پریشان رہتا ہم اس کی ہیلپ کرتے ہیں، بس ہیلپ اور کچھ نہیں، ہم ہیلپ کر دیتے ہیں، لائک پلیز لائک کریے گا، شیئر کریے گا، سبسکرائب کریے گا، اوکے، بیل کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد سے جلد مل جائے گا، سبسکرائب کریں گے تو بیل کا نوٹیفیکیشن مل جائے گا، آپ لوگ کو اس پہ ویڈیو شو ہونے لگے گی، سبسکرائب کرنے کا کوئی چارج نہیں ہے، بل کا بھی کوئی چارج نہیں ہے، اوکے، السلام علیکم.